16 अगस्त 2023 को पाकिस्तान के सूबा पंजाब के शहर फैसलाबाद की तहसील जड़ावाला में तौहीन मज़हब का मुबैना वाक़या पेश आया। मसीही आबादी पर हमलों और जलाओ घराव के वाक़यात के तनाजुर में बिखरे अफराद ने गिरजाघरों, मसीही बरादरी के दर्जनों मकानात, गाड़ियों और मालो असबाब जला दिए। जड़ावाला में कशीदा सूरत हाल के पेश नजर जिला भर में दफा 144 नाफिज कर दी गई है। चेयरमैन बराए कौमी कमीशन बरा बैनुल मज़ाहब मुकालमा फजीलत माब आर्च बिशप सेबेस्टियन फ्रांसिस शॉ की क़यादत में प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई गई, जिसमें फैसलाबाद के नवाही इलाके जड़ावाला में मसीही इबादत गाहों, पाक सलीब और बाइबल मुकद्दस की बेहुरमती और घरों को जलाकर राख करने की शदीद मज़म्मत की गई है। फजीलत माब आर्च बिशप सेबेस्टियन फ्रांसिस शॉ ने हुकूमत पंजाब से अपील की है कि ऐसे शरपसंद अनासर जो मजहबी इबादत गाहों और मुकद्दस किताबों के तकद्दुस को पामाल करते हैं और बेगुनाह लोगों के घरों को जला देते हैं, उनके खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की जाए ताकि मज़हब के दरमियान मोहब्बत, अमन और भाईचारे की फिजा कायम हो। उलमा पाकिस्तान कौंसिल के चेयरमैन अलामा ताहिर अशरफी ने इस वाक़े की पुरज़ोर मज़म्मत करते हुए कहा, पूरा पाकिस्तान गमज़दा है। जो कल जड़ावाला में हुआ है वो खाली मसीही बरादरी पर नहीं हुआ, वो जख्म पाकिस्तान को जख्म लगा, वो जख्म इस्लाम को लगा। हम शर्मिंदा हैं और आज हम यहाँ लाहौर में इस चर्च में अपने मसीही कायदीन के पास माफी मांगने आए। हम शर्मिंदा हैं इसलिए कि पाकिस्तान में अक्सरियत मुसलमानों की है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि जो यहाँ पर मसीही रहते हैं, हिंदू रहते हैं, सिख रहते हैं या और कोई गैर मुस्लिम या अक़लियत है, उससे जीने का हक छीन लिया जाए। मैं उन लोगों से ये सवाल पूछना चाहता हूं जिन्होंने ये सारा अमल, जो कभी अमल है, जो इंतहाई मकरूह अमल है, जिन लोगों ने ये अमल किया है, मेरा आज उनसे ये सवाल है कि ये किसको खुश करने के लिए उन्होंने किया है। मेरे और आपके आका सय्यदुल अंबिया हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो अपनी मस्जिद में नजरान के मसीहियों को इबादत की इजाजत दी थी, और जिन लोगों ने ये अमल किया है उन्होंने उस मुआहदे को जो मेरे आका खातिमुल मुरसलीन हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नजरान के मसीहियों के साथ किया था, उस मुआहदे को पढ़ा है, उस मुआहदे की खिलाफवर्जी की है, उस मुआहदे की को तार किया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस मुआहदे में ये जुमले मौजूद हैं कि सिर्फ इबादत गाहें नहीं, बल्कि जो इबादत गाहों में लगाई गई घंटियां हैं उनका भी तहफ्फुज़ दिया है। इनकी जान और माल, इज्जत, आबरू का तहफ्फुज़ रियासत और मुसलमानों की जिम्मेदारी है। कल जो जड़ावाला में हुआ, हम समझते हैं बतौर बड़े भाई के हम अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं कर सके, हम शर्मिंदा हैं, हम माफी के तलबगार हैं। यहां एक जेब काटने वाले ने अपने उस्ताद को कहा था कि मैंने एक मसीही की जेब इसलिए नहीं काटी कि कहीं क़यामत के दिन हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम मेरे आका को ये शिकवा ना करे कि तेरे उम्मती ने मेरे उम्मती की जेब काटी है। मैंने आज
آج صبح ایک تصویر دیکھی جس میں چھوٹی چھوٹی بچیاں جن کا گھر جل گیا وہ کھیتوں میں رات سوئی ہیں. میرے نبی نے تو اس بیٹی کو رحمت کہا ہے. قیامت کے دن یہ رحمت بیٹی جب رحمت للعالمین کے پاس اپنا مقدمہ لے کے جائے گی کہ آپ کے نام لیواؤں نے مجھے گھر سے بے گھر کر دیا, اس وقت کیا جواب دیں گے ہم؟ میں آج سوال کرنا چاہتا ہوں, ہر 2 ماہ کے بعد, ہر 3 ماہ کے بعد, یہ کون لوگ ہیں, یہ کس کے ماننے والے ہیں, ان کا تعلق کس سے ہے؟ اللہ کی قسم نہ یہ اسلام کی تعلیم ہے, نہ یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ہے کہ آپ کسی کو نقصان پہنچائیں. اور اگر اسی بات پہ جائیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اگر قیامت والے دن یہ مقدمہ لے کر آ گئے کہ خاتم المرسلین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے امتیوں نے میرے ماننے والوں کے ساتھ یہ سلوک کیا تھا, تو کہاں جائیں گے؟ میرے پاس کوئی لفظ نہیں ہے, مجھے معافی, شرمندگی, ہمیں یہ جملے چھوٹے لگ رہے ہیں. میں ریاست پاکستان کی طرف سے, حکومت پاکستان کی طرف سے, وزیر اعظم پاکستان کی طرف سے, پاکستان کے علماء, مشائخ اور مسلم عوام کی طرف سے جناب بشیر صاحب آپ سے معافی مانگتا ہوں. ہم آپ سے شرمندہ ہیں, ہم ان مسیحی بچیوں سے شرمندہ ہیں جو چھوٹی چھوٹی بچیاں رات کھیتوں میں جنہوں نے گزاری, سڑکوں پہ گزاری, جو اس خوف سے اپنے گھروں سے چلے گئے کہ کہیں ہمارے گھروں کو نقصان نہ پہنچ جائے. میں تو اس دین کا ماننے والا ہوں جس کا رب رب العالمین ہے, جس کا نبی رحمت للعالمین ہے. میرے پاس کوئی الفاظ نہیں ہے. جناب چیف جسٹس آف پاکستان, پوری قوم مطالبہ کرتی ہے کہ عدالت بھی اسی چرچ میں لگاؤ جس کی سلیب کو توڑا گیا. 1 ماہ میں ٹرائل کرو. قوم چاہتی ہے کہ ان مجرموں کو سزا ملے. نشانہ بنائے گئے ہیں, مقدس مقامات نشانہ بنائے گئے ہیں, مسیحی آبادی کے گھر نشانہ بنائے گئے ہیں. حکومت پاکستان سے میرا مطالبہ ہے کہ حکومت پاکستان فوری طور پر گورنمنٹ اپنے ذریعے سے ان تمام مقدس مقامات کو جو ہے بحال کرے. جہاں عمارتیں ٹوٹی ہیں ان عمارتوں کو بنایا جائے, جہاں جو نقصان ہوا ہے اس نقصان کو پورا کیا جائے, جو گھر جلے ہیں یا گھروں کے نقصان ہیں وہ پورا کیا جائے. اور مجھے امید ہے کہ وزیر اعظم پاکستان ہمارے اس مطالبے کے اندر, یہ مجھے میری مسیحی برادری نے نہیں کہا, مجھے مشرف صاحبان نے نہیں کہا, مجھے چرچا پاکستان نے نہیں کہا, مجھے محترم مشرف صاحب نے نہیں کہا, یہ میرا مطالبہ ہے ایز اے چیئرمین پاکستان علماء کونسل کہ جو جو نقصان ہوا ہے اس کا حکومت پاکستان اس کو پورا کر کے دے. اور یہ جو چرچ جو ان کا نقصان ہوا ہے ان کو بحال کیا جائے, اور پھر وزیر اعظم پاکستان خود وہاں تشریف لائے تاکہ دنیا کو ہم بتائیں کہ یہ جو وحشت اور دہشت ہے اس سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے. اسلامی نظریاتی کونسل کے چیئرمین ڈاکٹر قبلہ ایاز نے کہا کہ دوسرے مذاہب کے افراد اور عبادت گاہوں پر حملے کی قانون اور اسلام میں کوئی گنجائش نہیں ہے. انہوں نے حکومت سے اپیل کی کہ ایسی عدالتیں قائم کی جائیں جو جرائم پر اکسانے والے منصوبہ سازوں اور مساجد میں اعلانات کرنے والوں کو سزائیں دیں. چیئرمین مرکزی علماء کونسل اور سیکرٹری جنرل انٹرنیشنل ختم نبوت موومنٹ پاکستان صاحبزادہ زاہد محمود قاسمی نے کہا کہ ہم جڑاوالا میں قرآن کریم کی توہین کے دل خراش واقعے کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں اور اس کے رد عمل میں مسیحی کمیونٹی کے مکانات, عبادت گاہوں اور بائبل مقدس کو آگ لگانا ناقابل معافی ہے. ممتاز عالم دین مفتی منیب الرحمان نے کہا کہ جڑاوالا سانحے کی جامع تحقیقات کر کے ذمہ داروں کو سخت سزا دی جائے. انہوں نے مزید کہا کہ مسلم اور غیر مسلم شہریوں کی جان و مال, آبرو, املاک اور عبادت گاہوں کا تحفظ ریاست کی اہم ذمہ داری ہے.
आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने कहा कि अक़लियतों के खिलाफ अदम बर्दाश्त और इंतहा पसंदी की गुंजाइश नहीं है। मजहब, नस्ल और जात से कता नजर तमाम शहरी बराबर हैं। किसी को कानून हाथ में लेने की इजाजत नहीं दी जाएगी। उन्होंने यकीन दहानी करवाई कि इस वाक़े में मुलविस तमाम अफराद को कानून के कटहरे में लाया जाएगा। दोस्ती का पैगंबर रेडियो वेरितास एशिया।